अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। हम आपको अपने चैनल टॉप 5 अराउंड द वर्ल्ड में खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आएंगी। आपसे इल्तमास है कि वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। समंदर में बहुत सी पुरस्कार चीज़ें हैं जिन्होंने सदियों से लोगों के तसव्वुर को अपनी गिरफ्त में ले रखा है। इनमें से कुछ अशिया को दरियाफ्त और शनाख्त कर लिया गया है, जबकि दीगर गैर वाज़ेह हैं। समंदर में सबसे मशहूर पुरस्कार अशिया में से एक बरमूदा ट्रायंगल है। बरमूदा ट्रायंगल शुमाली बहर ओकियानूस के मगरबी हिस्से में एक ऐसा खित्ता है जहाँ से कई बहरी जहाज़ और तैयारे बग़ैर किसी वजाहत के गायब हो चुके हैं। अगरचे इस बारे में बहुत से नज़रियात मौजूद हैं कि इनकी गुमशुदगियों की क्या वजह है, जैसे कि इंसानी गलती, कसाकी और कुदरती आफात। कोई भी यकीनी तौर पर नहीं जानता कि इस रुझान के पीछे क्या है। समंदर में एक और पुरस्कार चीज़ बिमिनी रोड है। बिमिनी रोड बहामास के बिमिनी के साहिल पर पाए जाने वाले पत्थरों के ढांचे का एक सिलसिला है। कुछ लोगों का ख्याल है कि बिमिनी रोड एक कदीम तहजीब का सबूत है, जबकि दूसरों का ख्याल है कि यह एक कुदरती तश्कील है। समंदर में कई जहाज़ों के मलबे और डूबे हुए शहर भी दरियाफ्त हुए हैं। ये अशिया हमारे सियारे की तारीख़ और हमसे पहले मौजूद तहजीबों के बारे में बसीरत फराहम करती हैं। कुछ डूबे हुए शहरों में अटलांटिस और थोनेस हिरक्लियोन शामिल हैं। मजमूई तौर पर समंदर बहुत से असरार और राज रखता है और ये इम्कान है कि हम मुस्तकबिल में नई और नाकाबिले वजाहत अशिया को दरियाफ्त करते रहेंगे। लेकिन आज हम आपको समंदरों में मौजूद 5 ऐसी अनोखी चीज़ों के बारे में बताएंगे जो आपने आज से पहले ना सुनी होंगी। तो चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं द बाल्टिक सी की। बाल्टिक समंदर की बेज़ाब्तगी एक पुरस्कार चीज़ है जो 2011 में स्वीडन और फिनलैंड के दरमियान बाल्टिक समंदर की तह में दरियाफ्त हुई थी। ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर फॉर्मेशन है जिसका कतर तकरीबन 60 मीटर है और ये क्रैश शुदा UFO या पानी के अंदर मौजूद अजनबी बेस से मुशाबे है। बाल्टिक समंदर की बेज़ाब्तगी की दरियाफ्त पीटर लैंडबर्ग और डेनिस इसबर्ग की सरबराही में समंदर के मतलाशियों की एक स्वीडिश टीम ने की थी। टीम सोनार का इस्तेमाल करते हुए डूबे हुए जहाज़ के मलबे को तलाश कर रही थी जब वो अजीबो गरीब शक्ल के सामने आए। टीम 2012 में एक आबदोज़ और एक कैमरा के साथ मज़ीद तफ्तीश के लिए दोबारा इस साइट पर वापस गई। इनका कहना है कि ये पत्थरों से बनी हुई है जो कंक्रीट से मुशाबिह मादे से ढकी हुई है। कुछ लोगों ने तजवीज़ किया है कि ये शय UFO या पानी के अंदर का अड्डा हो सकता है। कुछ लोगों का कहना है कि ये एक कुदरती शक्ल है या इंसान की बनाई हुई साख्त, जैसे कि दूसरी जंग अजीम की एंटी सबमरीन डिवाइस। अब तक की तहकीकात के बावजूद बहरिया बाल्टिक की बेज़ाब्तगी और साख्त एक मुअम्मा बनी हुई है। कुछ साइंसदानों का ख्याल है कि यह बर्फ़ानी ज़ख़ीरा हो सकता है या अर्ज़ियाती तश्कील भी हो सकती है, जबकि दूसरों का कहना है कि यह एक कदीम आसार कदीमा का मकाम हो सकता है। बेज़ाब्तगी की असल नौयत का तयन करने और इसके आस पास मौजूद असरार को हल करने के लिए मज़ीद तहकीक की ज़रूरत है। अब हम आपको लिए चलते हैं ज़ेरे आब चट्टानों की तरफ। योनागोनी के ज़ेरे आब एहराम जापान में योनागोनी जजीरे के साहिल पर वाक़े ज़ेरे आब चट्टानों की तश्कील का एक सिलसिला है। जापान के एक मकामी गोताखोर ने 1986 में दरियाफ्त किया। ये फार्मेशन साइंसदानों और मुहक्किकीन के दरमियान शदीद बहस का मौजू रही हैं। योनागनी की शक्लें चट्टान के बड़े चिपटे मुस्ततील ब्लॉक्स पर मुश्तमिल हैं जिन्हें इस तरह तरतीब दिया गया है कि कुछ का ख्याल है कि यह कदीम इंसान की साख्त का सबूत है। कुछ मुहक्किकीन ने बताया है कि ये शक्लें कदीम तहजीब के ज़रिए तामीर करदा शहर या मंदिर के इहाते की बाक़ियात हैं, जबकि कुछ लोगों ने तजवीज़ किया कि ये कुदरती चट्टान की शक्लें हैं जो कटाव और दीगर अर्ज़ियाती अमल से तश्कील पाती हैं। इनको देखकर ऐसा लगता है कि कुछ शक्लें इंसानी हाथों से काट कर बनाई गई हैं, जबकि दीगर शक्लें इससे भी ज़्यादा बेतरतीब हैं। योनागोनी तश्कीलात की नौयत पर बहस जारी है। कुछ मुहक्किकीन का कहना है कि ये एक फितरी तश्कील हैं,
جبکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ایک قدیم تہذیب کا ثبوت ہیں جو تاریخ میں کھو چکی ہیں۔ تنازعات کے باوجود فارمیشنز ایک مقبول غوطہ خوری اور سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ بہت سے لوگ یوناگونی جزیرے کا سفر کرتے ہوئے انہیں خود دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے اینٹیکیتیرا میکینزم کے بارے میں۔ اینٹیکیتیرا میکینزم ایک قدیم یونانی آلہ ہے جو 1901 میں یونانی جزیرے اینٹیکیتیرا کے ساحل پر ایک بحری جہاز کے ملبے سے دریافت ہوا تھا۔ یہ میکینزم ایک پیچیدہ فلکیاتی کیلکولیٹر یا میکینیکل کمپیوٹر سمجھا جاتا ہے جو 100 سے 150 قبل مسیح میں بنایا گیا تھا۔ یہ آلہ ٹکڑوں میں پایا گیا تھا اور اسے مکمل طور پر سمجھنے اور دوبارہ تشکیل دینے میں کئی دہائیاں لگیں۔ یہ کم از کم 30 کانسی کے گیئرز سے بنا ہوا ہے جو سورج، چاند اور سیاروں کی پوزیشن کو ٹریک کرنے کے لیے ایک پیچیدہ نظام میں ترتیب دیے گئے تھے۔ اس طریقہ کار میں ڈائل اور پوائنٹر بھی شامل تھے جن کا استعمال چاند گرہن، چاند کے مراحل اور دیگر فلکیاتی واقعات کی پیشن گوئی کے لیے کیا جا سکتا تھا۔ اینٹیکیتیرا میکینزم کو قدیم انجینئرنگ کا ایک قابل ذکر کارنامہ سمجھا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک پیچیدہ گیئرڈ میکینزم کی ایک قدیم مثال ہے۔ اس کی دریافت نے قدیم دنیا میں تکنیکی نفاست کی سطح کے بارے میں پچھلے مفروضوں کو چیلنج کیا ہے اور اس نے سائنس اور ٹیکنالوجی کی تاریخ میں نئی دلچسپی کو جنم دیا۔ برسوں کے مطالعے تجزیے کے باوجود اینٹیکیتیرا میکینزم کے بارے میں بہت سے سوالات باقی ہیں، بشمول اسے کس نے بنایا، اسے کیسے استعمال کیا گیا اور یہ اس جہاز پر کیوں سوار تھا جو اینٹیکیتیرا کے ساحل پر ڈوب گیا۔ کچھ محققین نے قیاس کیا ہے کہ یہ طریقہ کار کسی بڑے آلے کا حصہ ہو سکتا ہے جیسے کہ ایک اوری یا سیارہ، جبکہ دوسروں نے تجویز کیا ہے کہ اسے علم نجوم کے مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں سمندر میں موجود کھوئے ہوئے شہر جس کا نام ہیراکلیون ہے۔ ہیراکلیون کا کھویا ہوا شہر جسے ہیراکلیون کے نام سے بھی جانا جاتا ہے ایک قدیم مصری شہر تھا جو 2000 میں دوبارہ دریافت ہونے تک 1000 سال تک کھو گیا تھا۔ یہ شہر دریائے نیل کے کنارے پر واقع تھا اور تجارت کا ایک اہم مرکز تھا۔ بحیرہ روم کے علاقے میں ہیراکلیون کی بنیاد 8ویں صدی قبل مسیح میں رکھی گئی تھی اور مصری اشیاء جیسے اناج، سونا اور مصالحوں کے برآمد کے لیے ایک اہم بندرگاہ کے طور پر کام کرتی تھی۔ یہ شہر مذہبی عبادت کا ایک مرکز بھی تھا جس میں کئی اہم مندر دیوتاؤں، امون اور کھونسوں کے لیے وقف تھے۔ تاریخی ریکارڈ کے مطابق ہیراکلیون 4 صدی عیسوی میں زلزلوں اور سیلابوں کے ایک سلسلے سے تباہ ہو گیا تھا۔ شہر کو آہستہ آہستہ ترک کر دیا گیا اور آخر کار لہروں کے نیچے ڈوب گیا جہاں یہ 1000 سال تک چھپا رہا۔ سن 2000 میں فرانسیسی زیر آب آثار قدیمہ کی ایک ٹیم نے جدید دور کے شہر اسکندریہ، جسے الیگزینڈر بھی کہتے ہیں، کے قریب سمندری تہہ پر ہیراکلیون کے کھنڈرات دریافت کیے۔ شہر قابل ذکر طور پر محفوظ تھا۔ اس کی بہت سی عمارتیں، مجسمے اور نمونے اب بھی برقرار ہیں۔ ابتدائی دریافت کے بعد سے محققین ہیراکلیون کے رازوں سے پردہ اٹھانے اور قدیم شہر کی تاریخ اور ثقافت کے بارے میں مزید جاننے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے بہت سارے نمونے دریافت کیے ہیں جن میں سکے، مٹی کے برتن، زیورات اور مجسمے کے ساتھ ساتھ مندروں اور دیگر عمارتوں کی باقیات بھی شامل ہیں۔ سب سے آخر میں بات کرتے ہیں دا گریٹ بلو ہول کی۔ گریٹ بلو ہول وسطی امریکہ میں بیلیز کے ساحل پر واقع پانی کے اندر ایک بہت بڑا سنک ہول ہے۔ سوراخ شکل میں گول ہے اور اس کی پیمائش تقریباً 984 فٹ یعنی 300 میٹر اور گہرائی 410 فٹ 125 میٹر ہے۔ گریٹ بلو ہول آخری برفانی دور میں بنی تھی جب سمندر کی سطح آج کے مقابلے میں بہت کم تھی۔ جیسے جیسے پانی کی سطح بلند ہوئی، سنک ہول میں سیلاب آ گیا اور بیلیز بیریئر ریف ریزرو سسٹم کا حصہ بن گیا جو کہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی جگہ ہے۔ دا گریٹ بلو ہول ایک مقبول غوطہ خوری کی جگہ ہے اور ہر سال ہزاروں سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ کرسٹل صاف پانی اور وافر سمندری زندگی اسے سکوبا اور غوطہ خوروں کے لیے ایک پسندیدہ مقام بناتی ہے۔ دا گریٹ بلو ہول کی دیواریں شاندار مرجان کی شکلوں اور مختلف قسم کی سمندری زندگیوں سے لیس ہیں جن میں شارک، کچھوے اور رنگ برنگی مچھلیاں شامل ہیں۔ غوطہ خور پانی کے اندر موجود غاروں اور سرنگوں کو تلاش کر سکتے ہیں جو سنک ہول میں گہرائی تک پھیلی ہوئی ہیں، جو ایک منفرد اور سنسنی خیز تجربہ فراہم کرتی ہیں۔ غوطہ خوری کی منزل کے طور پر اپنی مقبولیت کے باوجود دا گریٹ بلو ہول ایک بڑی حد تک غیر دریافت شدہ اور پراسرار جگہ ہے۔
محققین ارضیاتی اور حیاتیاتی عمل کا مطالعہ جاری رکھے ہوئے ہیں جنہوں نے سنک ہول اور ارد گرد کے ماحولیاتی نظام کو تشکیل دیا ہے اور نئی دریافتیں مسلسل کی جا رہی ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو زیر آب انوکھی دریافتوں کے بارے میں بتایا۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔